بسم اللہ الحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ قال اللہ تعالی فی الکلام المجید الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی الآیہ۔ سورہ مائدہ کے اندر اللہ رب العزت نے اس دن کے بارے میں فرمایا کہ آج کے دن ہم نے اس دین کو مکمل کر دیا اور اپنی نعمت کو تم پر پورا کر دیا۔ آگے مکمل آیت آپ جانتے ہیں۔ یہ کون سا دن ہے؟ یہ عرفات کا دن ہے، یہ 9 ذوالحجہ کا دن ہے، یہ وہ دن ہے جس دن حج اکبر ہوتا ہے، یہ وہ دن ہے جس دن پوری دنیا سے آئے ہوئے مسلمان حجاج کرام اللہ کے حضور میدان عرفات میں پیش ہوتے ہیں، یہ وہی دن ہے جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام میدان عرفات میں پیش ہوئے اور اسی دن یہ دین مکمل ہوا۔ اس دن اور خصوصاً ان ایام کی فضیلت کے بارے میں آپ پہلے لیکچر سن چکے ہیں، آج ہم صرف اس دن کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ یہ اتنا قیمتی دن ہے کہ اس دن کو جو بندہ حج نہیں کر رہا اس کو روزہ رکھنے کا کہا گیا۔ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس دن کے بارے میں پوچھا گیا، سئل عن صوم یوم عرفہ فقال یکفر السنۃ الماضیہ والباقیہ، صحیح مسلم 2747 نمبر حدیث ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اس دن کے روزے کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گزشتہ سال اور آئندہ سال کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ یعنی اتنا قیمتی دن، اتنی بڑی آفر کہ آپ ایک دن کا روزہ رکھیں، اس کے بدلے میں آپ کے 2 سال کے گناہ معاف ہوں گے، ایک سال جو گزر چکا ہے اس کے بھی گناہ معاف ہوں گے اور ایک آئندہ سال آنے والے سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ ذرا غور کریں میرے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، اگر کوئی مسلمان ہر سال حج نہیں کر سکتا، نہیں آ سکتا، تو کیا وہ 9 ذوالحجہ کا روزہ ہر سال نہیں رکھ سکتا؟ اگر وہ ہر سال 9 ذوالحجہ کا روزہ رکھے تو اس کے ہر سال 2 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ تو اگر وہ گناہوں سے بچتا رہے، کبائر سے بچے، کیا اس کی زندگی میں کوئی گناہ باقی رہ سکتا ہے؟ اتنی بڑی آفر، اتنی بڑی عرض اللہ رب العزت نے دی ہے۔ لیکن جس طرح رمضان کے اندر لوگ لیلۃ القدر کو تلاش کرنے میں آخری عشرے میں محنت اور کوشش کرتے ہیں، ان دنوں کے اندر وہ محنت اور کوشش نظر نہیں آتی جو دنیا کے سب سے افضل ترین ایام، افضل ترین دن ہیں۔ یہ اتنا قیمتی دن ہے میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، اس دن کا 9 ذوالحجہ آپ کے ملک میں چاند کے حساب سے جو 9 ذوالحجہ رکھے، پوری دنیا کے لوگ اس 9 ذوالحجہ کو روزہ رکھیں اور اللہ رب العزت سے دعائیں کریں۔ اس دن کے بارے میں جب سوال کیا گیا کہ یہ کیسا دن ہے، اس دن میں آپ یاد رکھیں اللہ رب العزت اتنے زیادہ لوگوں کی جہنم سے آزادی فرماتا ہے کہ سال میں کسی اور دن اتنے زیادہ لوگوں کی جہنم سے آزادی نہیں ہوتی۔ جیسا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما من یوم اکثر من ان یعطیک اللہ فیہ عبدا من النار من یوم عرفہ، صحیح مسلم 3288 نمبر حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ جس قدر عرفہ کے دن لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزاد فرماتا ہے، اس دن سے زیادہ کسی اور دن اتنی زیادہ آزادی لوگوں کو جہنم سے نہیں ملتی جتنی اس دن ملتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا اس دن کے اندر حاجی ہی صرف شامل ہیں یا تمام لوگ اس کے اندر شامل ہیں؟ جیسا کہ بعض علماء نے فرمایا کہ یہ حدیث عام ہے جو عرفات میں ہوں یا پوری دنیا میں کہیں بھی ہوں، اور بعض نے کہا کہ یہ حجاج کے لیے خاص ہے اور مسلمانوں کے لیے عام ہے، لیکن حاجی اس فضل میں زیادہ مستحق، حقدار اور اول اور افضل ہیں، کیونکہ جس جگہ میں وہ لوگ ہیں وہ عرفات ہے اور اس کی حج کے دن ایک خاص اہمیت ہے، اور حاجیوں کے پاس جگہ ہے اور وقت ہے، دونوں چیزیں افضل ہیں، وقت بھی اور جگہ بھی۔ لیکن غیر حاجی بھی اس دن کے فضائل سے محروم نہیں رہے گا انشاءاللہ، کیونکہ حدیث میں لفظ ہے ما من یوم، اللہ تعالیٰ اس دن سے زیادہ، یعنی یہ عام ہے، یعنی حاجیوں کے لیے بھی اور پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے۔ اگر دیکھا جائے تو پوری دنیا کے مسلمانوں کی تعداد کے لحاظ سے حج میں 35 سے 40 لاکھ حاجیوں کی تعداد ہوتی ہے، جو مسلمانوں کی پوری دنیا کی تعداد کے لحاظ سے بہت تھوڑی ہے۔ اگر صرف اللہ تعالیٰ ان میں سے لوگوں کو جہنم سے آزاد کرے تو بہت تھوڑی تعداد ہے۔
پوری دنیا کے مسلمانوں کی تعداد میں سے اللہ رب العزت زیادہ لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے۔ جو رمضان اور لیلۃ القدر اور باقی ایام کو یہ فضیلت حاصل نہیں، اور اس سال 2020 میں حاجیوں کی تعداد تو 10,000 سے بھی کم ہے، تو کیا اللہ رب العزت صرف 10,000 لوگوں میں سے ہی ان لوگوں کی گردنیں جہنم سے آزاد کریں گے اور پوری دنیا کے جو مسلمان ہیں باقی وہ اس دن کی فضیلت سے محروم رہیں گے؟ نہیں، آپ 9 ذوالحجہ کا روزہ رکھیں، 2 سال کے گناہ معاف کروائیں، اور روزے کی حالت میں اللہ تعالیٰ سے جہنم کی آزادی کی دعائیں کر کے اللہ تعالیٰ سے معافیاں طلب کریں، معافیاں مانگیں اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے والدین کے لیے، اپنے فوت شدگان کے لیے، پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے۔ تو میرے بھائیو، عتق من النار کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت مغفرت کرتا ہے، اس کی غلطیاں معاف فرماتا ہے، اور پھر اللہ رب العزت کا یہ فضل اتنا زیادہ ہے جیسا کہ اللہ رب العزت فرمایا وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ، کہ اللہ رب العزت کی جو رحمت ہے وہ ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے۔ اور شیطان اس دن سب سے زیادہ ذلیل ہوتا ہے، اپنے آپ کو جھوٹا اور پریشان محسوس کرتا ہے جو سال کے کسی اور دن نہیں کرتا، کیونکہ اس دن سب سے زیادہ لوگوں کی گردنیں جہنم سے آزاد ہوتی ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اس دن کا روزہ رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور روزے کی حالت میں اللہ رب العزت سے کثرت سے دعائیں اور اپنی معافیاں مانگنے کی توفیق نصیب فرمائے، خصوصاً وہ لوگ جو حج میں نہیں شریک ہو سکے، اور جو لوگ حج میں گئے ہیں وہ بھی اپنے اس حج کے دن کو قیمتی بنائیں، لیکن حاجی اس دن کا روزہ نہیں رکھ سکتا، وہ اس دن اللہ رب العزت سے کثرت سے دعائیں کرے گا، اور یہ دعا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ دعا کثرت سے پڑھے گا۔ اللہ رب العزت ہمیں اس دن سے فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔